या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोअज़्ज़ज़ात हज़रात, आज एक ऐसी ख़ासियत या खसलत या इंसान के अंदर एक ऐसी खूबी का ज़िक्र करना जा रहा हूँ कि जो अल्लाह तबारक व तआला को बहुत पसंद है, और इसके बारे में कहा जाता है कि इससे आप मदद मांगो, इस खूबी से मदद मांगो, यानी आप इस्तानत तलब करो इस रास्ते से, और वो है सब्र। एक कुरान पाक की सूरत है वल असर, उसके बारे में कहा जाता है कि अगर यही सूरत आती तो ये पूरे कुरान पाक या पूरी इस्लाम की तालीमात को समझाने के लिए काफ़ी थी। वल असर इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। यानी आप सोचें कि इसकी पूरा आगाज़ कहाँ होता है। अल्लाह एक कसम खाता है ज़माने की। ज़माने के बारे में अमूमन कहा जाता है कि इसको बुरा ना कहो, ला तसब्बुतह अनतह, ज़माने को बुरा मत कहो क्योंकि मैं एक ज़माना हूँ। इसका मतलब यह है कि इस पूरी कायनात में जो कुछ भी गुज़र रहा है वो बुनियादी तौर पर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ख़ास का परतौ है। और ये वजह है कि अल्लाह खुद कहते हैं कि अल्लाह नूर समावाति वल अर्द, अल्लाह आसमानों और ज़मीनों का नूर है। इसकी कसम खाते हुए अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, इंसान यकीनन खसारे में है। खसारे के बारे में जो सबसे अहम तरीन तशरीह है वो इमाम राज़ी ने की। आपने फरमाया कि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं इसकी तशरीह कैसे करूँ, कि खसारा क्या है, खसारा किस तरह होता है। तो कहते हैं एक दफ़ा मैं नेशापुर के बाज़ार में से गुज़र रहा था तो एक शख्स बर्फ़ बेच रहा था और कह रहा था कि तरस खाओ उस शख्स पर जिसका असासा उसके हाथों में पिघला जा रहा है। यानी ये उम्र जो है ये आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है, और हम रोज़ सोचने में लगे रहते हैं कि अब नेक अमल करेंगे, अब बेहतर अमल करेंगे, और वो सारे का सारा जो है वक्त हमें ज़ाया होता जाता है, हमारे असासे में इजाफा नहीं होता, जो हमारी ज़िंदगी की जो नकदी है वो बढ़ती नहीं जाती बल्कि कम होती चली जाती है। और कौन उनसे बेहतर है? इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात, जो ईमान लाए और अमल सालेह किए। अमल सालेह के बारे में भी एक बात याद रखिए कि इबादात अमल साले में नहीं है। इबादात तो आप पे फ़र्ज़ हैं, रोज़ा आप पे फ़र्ज़ है, नमाज आप पे फ़र्ज़ है, ज़कात आप पे फ़र्ज़ है। अमल साले बिल्कुल और चीज़ है। वातल माला अला हुब्बिही ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन, अपने तुम उस माल को खर्च करो जिसे तुम प्यार करते हो, मोहब्बत करते हो, जो आपने संभाल के रखा हुआ है कि अभी मैंने टूर पे जाना है इंटरनेशनल तो मैं उस पर खर्च करूँगा, अभी मैंने एक नया जूता खरीदना है तो उस पर खर्च करूँगा। इसके बारे में आप खुद सोचें, अल्लाह तबारक व तआला ने बाकायदा इसके बारे में जो इसकी इस आयत का आगाज़ है कि लैसल बिर्रा अन तवल्लू वजूहकुम क़िबलल मशरिक़ वल मग़रिब। तुम क्या समझते हो कि नेकी ये है जो मुँह मशरिक़ की तरफ या मग़रिब की तरफ कर लिया? तो नेकी क्या है? वहाँ पे अल्लाह ताला ईमान के बाद अगली ये कहते हैं माल को अपने खर्च करो, लोगों की गर्दनें छुड़ाओ। इस तरह और बहुत सारे अमाल साले हैं जिनका हम इसका आगे ज़िक्र करेंगे। लेकिन इसके साथ अमल साले करने के बाद वो किससे क्या करते हैं कि नमाज से मदद मांगते हैं और उसके बाद सब्र से मदद मांगते हैं। अब सब्र के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये नहीं है कि सारा वक्त आप पे मुसीबत आई, सब कुछ हुआ, जायदाद लुट गई, घर तबाह हो गया, सब कुछ कर दिया, और आपने फिर कुछ 2-3 साल के बाद आराम से जब कुछ नहीं हो सका तो फिर कहा कि अब मैं सब्र ही कर सकता हूँ। तो और इसके बारे में रसूलुल्लाह की बहुत अहम हदीस है, अस्सब्र इंद सदमतिल ऊला, सब्र बिल्कुल आगाज़ में होता है। ये नहीं है कि जब कुछ नहीं बन सका तो हुण तो सब्र ही करना है। तो पंजाबी हमारे कहते हैं अब तो सब्र करके सब्र शुक्र करके बैठ ही जाओ। यानी पूरे के पूरा आप जो है उस सारे मामले के अंदर सब्र नहीं करते, सब्र की इस्तकामत नहीं उठाते, तो फिर इसका मतलब ये है कि आप सब्र नहीं करते। उसके बारे में एक बहुत ही शानदार आयत है, ये जो मैंने आयत आपके सामने सूरह बकरा की आयत रखी है ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मस्साबिरीन, अल्लाह साबरों के साथ है। और साबरों के साथ किस वक्त है? अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, हम तुम लोगों को आजमाते हैं मुख्तलिफ अशिया से, मुख्तलिफ चीज़ों से। पहली खौफ, डर लगा हुआ है, फलां का डर है, डीसी साहब का डर है, एसएचओ का डर है, बड़े वडेरे का डर है। इस डर के अंदर आपने साबित कदम कैसे रहते हैं और आप कैसे उसके सामने खड़े होते हैं? वल जुए, भूख में, क्या भूख में आपको भूख लगी हुई है, ज़ाहिर बात है, और आप समझते हैं कि इस भूख के अंदर मैं क्या कर सकता हूँ, और आप उसके बाद अल्लाह के सामने उस तरह की जैसे शिकवे शिकायत, अगर शिकवे शिकायत अल्लाह के
صحیح کرنے چاہیے، اسی سے کہنا چاہیے، لیکن ادب کے طور پر، اور صبر اور استقامت کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑتے ہوئے۔ اور وہی اسی پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم آزماتے ہیں آپ کو وہ نقص من الاموال ہے، تمہارے مال کے نقصان سے۔ بہت زبردست قسم کا آپ نے بنایا، زبردست قسم کا کاروبار سجایا، سب کچھ کیا، اچانک کاروبار ختم ہو گیا۔ باغ پہ محنت کی، اس کا تو سورہ کہف کے اندر جو شاندار 2 باغوں کا قصہ آتا ہے، اس کے اندر یہی ہے کہ ایک آدمی تھا، اس نے باغ لگایا اور کہا کہ میرا جیسا باغ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور آپ سوچیں کہ اس دوسرا جو تھا اس نے کہا کہ نہیں، تم نے ماشاءاللہ نہیں کہا، ایسا نہ ہو کہ ختم۔ تو وہ ہوا یہ کہ اس جب صبح گیا تو ایسی اللہ نے ہوا چلائی کہ پورا باغ الٹا ہوا تھا، اور اس نے اس کے اوپر یہ نہیں کہ باغ اب عام سی چیز ہے کہ کاش میں شرک نہ کرتا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر صبر نہ کرنا یا کسی چیز کا شکر ادا نہ کرنا جو ہے، وہ بھی بیسیکلی شرک کے اندر آتا ہے۔ مطلب والانفس، اور جانوں کے نقصان، اور والثمرات، اور پھلوں کے نقصان۔ اب اللہ تبارک تعالیٰ یہ مختلف آزمائش کی قسمیں ہیں جو دنیا کے اندر زندگی میں پیش آتی ہیں، یہاں تک کہ بعض لوگ کہتے ہیں دولت بھی ایک آزمائش ہے کہ آپ نے اس دولت کے اندر کتنا اپنے لیے خرچ کیا، لیکن اس کا صبر کے معاملے میں نہیں آتا۔ صبر اس طرح کہ دولت چھیننے کے معاملے میں کتنا آپ صبر کرتے ہیں، اور یہ یعنی بالکل آغاز کی سورہ مزمل کی جیسی بالکل آغاز کی صورتوں میں صبر کی تلقین، وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، اپنے باقاعدہ صبر کی تلقین آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ صبر کریں، اس لیے کہ اللہ کو صبر سب سے زیادہ پسند ہے۔ آپ خود سوچیں کہ ایک اتنی شاندار حدیث ہے کہ ایک شخص کو میں جنت کے بیچ میں سینٹر، یعنی بالکل ایسے ہے کہ جیسے آپ کو پریزیڈنٹ ہاؤس یا پرائم منسٹر ہاؤس میں جگہ مل جائے، یہاں پر آپ کو جناب وابڈا ہاؤس میں لاہور میں جگہ مل جائے، یا کراچی میں آپ کو سینٹر جہاں پر زبردست قسم کی چندری گڑھ روڈ کے درمیان سینٹر جنت کے مرکز میں آپ کو گھر لے کے دوں گا کہ جو حق پر ہو اور جھگڑا چھوڑ دے، بس صبر کرے۔ کتنا مشکل کام ہے کہ میری جائیداد قبضہ کی ہوئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد ہوگا یہ کہ آپس میں بچوں کی لڑائیاں ہوں گی اور قتل و غارت ہوگی، تو وہ چھوڑ دے۔ تو آپ نے سنا میں اس کو جنت درمیان سینٹر میں، پھر کہا وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور بشارت دے دو صبر کرنے والوں کو۔ اور کیا کرتے ہیں وہ؟ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مصیبہ، جو ثابت قدم رہ جاتے ہیں مصیبت کے اندر، اور پتہ کیا کہتے ہیں؟ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، کہ جب کوئی ان کی مصیبت آتی ہے، جب ہم ان کو آزما رہے ہوتے ہیں، تو کہتے ہیں ہم بھی اللہ کے لیے ہیں، اور یہ سب کچھ بھی اللہ کی طرف ہے، ہم تو اس کی طرف واپس چلے جائیں گے، خالی ہاتھ آئے تھے، خالی ہاتھ ہم چلے جائیں گے۔ یہ سب کچھ دنیا کے اندر اگر ہم ظلم کر کے حاصل بھی کر لیں گے تو ہم اس کو ساتھ نہیں لے جا سکتے۔ 10 مرلے کا گھر ہو یا 10 کنال کا گھر ہو، سب ادھر چھوڑ کے چلے جانا ہے، قبر کے اندر کسی نے لے کے جانا۔ تو آپ اگر ظلم، اللہ فرماتے ہیں اذا اصابتہم مصیبت کے اوپر صبر کرتے ہیں، تو اللہ کہتا ہے وہ کیا کہتے ہیں؟ انا للہ وانا الیہ راجعون، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، ان پر اللہ تعالیٰ اپنی سلامتی نازل کرتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو سلام پیش کرتا ہے، سلامتی نازل کرتا ہے، رحمتیں نازل کرتا ہے۔ وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی تو ہدایت یافتہ لوگ ہیں۔ یعنی صبر کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت یافتہ لوگوں میں کہتا ہے۔ اللہ نے قرآن فرمایا کہ ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، تم پر کوئی مصیبت آ ہی نہیں سکتی جب تک وہ اللہ کی طرف سے اس کو اجازت نہ ہو جائے۔ اس کا مطلب ہے اگر کوئی بیماری آتی ہے، اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی ایسا مالی نقصان ہو جاتا ہے، کچھ جانی نقصان ہو جاتا ہے، اولاد کا چلے جانا ہو جاتا ہے، نوجوان اولاد گھر سے چلے جاتی ہے، سر سے سایہ اکھڑ جاتا ہے، در بدر ہو جاتے ہو، ہجرت میں چلے جاتے ہو، تو اگر آپ صبر کرتے ہو اور صبر کے ساتھ استقامت کرتے ہو اور سمجھتے ہو کہ اللہ کی طرف سے ہے اور میں نے اس پہ صبر کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا اتنا اجر رکھا ہے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے فرمایا کہ میرے پاس یعنی جنت میں، جہاں تک رسول اللہ کیا سورہ زمر کے انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، ہم جتنے بھی صبر کرنے والے ہیں ان کو بے حساب، کہیں پر حساب، کہیں ایک روزے کے بارے میں، وہ روزے میں آپ صبر کی حیثیت میں گزر رہے ہوتے ہیں، اجرہم بغیر حساب ان کو اجر دیا جائے گا۔ اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میرے مومن بندے کے لیے میرے پاس جنت کے سوا کوئی جزا نہیں کہ جب میں اس کا کوئی عزیز دنیا سے اٹھا لوں اور اس کو ثواب کی نیت سے صبر کرے۔ تو یہ اصل میں بنیادی طور پر وہ خاصیت ہے صبر، جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے استعانت طلب کرو، میری مدد طلب کرو، کیونکہ میں خوش ہو رہا ہوں آپ سے،
جب آپ صبر کرتے ہیں تو آپ خوش ہوتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرا بندہ میرے اوپر بھروسہ کر رہا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔